अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। एक बार फिर पुलिस पर एक और नया तजुर्बा करने की कोशिशें की जा रही हैं। यह तजुर्बा खैर माजी में भी हुआ था, लेकिन इस बार एक बार फिर तजुर्बा करने की कोशिश की जा रही है कि एक बार फिर थानों को जम किया जा रहा है। पुलिस रूल को देखा जाए, माजी का पुलिस रूल जो था उसमें यह था कि इतनी स्ट्रेंथ होगी तो उस स्ट्रेंथ पे इतना डीएसपी होगा, उसके बाद फिर एसपी के अंडर में जाएगी, स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो उसके बाद जो है एसएसपी होगा, फिर डीआईजी होगा, फिर एडिशनल आईजी होगा। ये तमाम स्ट्रेंथ का फैसला किया गया, लेकिन अफसोस की बात है कि अब फिर एक बार थानों को जम करने, जबकि शहर बड़ा होता जा रहा है, 3.5-4 करोड़ की आबादी है और इसमें हम थानों को बढ़ाने के बजाय उनको कम कर रहे हैं। तो अफसोस की बात तो एक ये है कि 1834 का पुलिस रूल है और इस पुलिस रूल में कभी भी तरमीम नहीं की गई और न ही तरमीम करने की कोशिश की गई है। इस रूल के हिसाब से जो है, जो सैंक्शन स्ट्रेंथ थी वो उस दौर की थी और पोस्टिंग स्ट्रेंथ जो है वो भी उस दौर की थी। अब अगर जब ये बढ़ाएंगे तो वैकेंसियां भी बढ़ेंगी और वैकेंसियां बढ़ेंगी तो हुकूमत पर बोझ बढ़ेगा और हुकूमत पर बोझ बढ़ेगा तो तमाम चीज़ें, वर्दियां भी होंगी, फिर मकानात भी बनेंगे, तमाम चीज़ें होंगी। अब ये जो साइडों पे भर्तियां कर रहे हैं, ये पुलिस रूल में तरमीम के बगैर जो है वो भर्तियां की जा रही हैं। उसके बाद पुलिस ऑर्डर 2002 निकला। ये 2002 जो था ये भी आधा तीतर आधा बटेर है। अगर इसका हिसाब किया जाए तो इसके नए तजुर्बात को कराची और नॉन कराची को रखकर सामने पुलिस ऑर्डर 2002 जो है वो मंजूर किया गया, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें शिकें उसकी बाकी हैं। और इसमें अब ये देख लें, हाल ही में सिंध में जो इंस्पेक्टर भर्ती किए गए, वो जो इंस्पेक्टर भर्ती हुए उनको कराची लाकर पोस्टिंग दे दी गई और तफ्तीश का इंचार्ज उन्हें बना दिया गया। अब बताएं, जो जिन्हें 6 माह हुए उन्हें आप तफ्तीश का इंचार्ज बना दें तो जो पीछे जो पोजीशन है, जो पीछे से नीचे से रैंकर्स हैं, उनका क्या होगा और वो क्या जाने तफ्तीश क्या होती है। अच्छा, उसके अलावा अगर अंदरून सिंध की बात की जाए तो वहाँ तो तमाम पुलिस ही जो है वो एसपी और एसएचओ के अंडर में, वहाँ के ये दोहरा मयार है पुलिस का, ये दोहरा मयार है। कराची पुलिस के लिए एक अलग मयार किया हुआ है, आईजी सिंध तो एक ही है ना, गुलाम नबी मेमन है। अब ये दोहरा मयार किया गया है। अब अगर आईजी सिंध इस पे कहते हैं कि मैं तो सिंध को देख रहा हूं, तो एडिशनल आईजी कराची इसको देखेंगे, लेकिन अब तक ये एडिशनल आईजी कराची नहीं देख रहे, आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ही देख रहे। दोहरा मयार है। वहां कौन से यूनिट है? कोई एसआईयू है, एवीएलसी है या एवीसीसी है? कोई भी यूनिट नहीं है। वो तमाम जो यूनिट्स हैं ये यहीं पर हैं कराची के अंदर और तमाम चीजें। अब एक नई, हम इसको फिल्म कहेंगे कि एक नई फिल्म सामने आई है। पहले तो ड्यूटी अफसर को इन्वेस्टिगेशन के हवाले कर दिया गया था, तमाम थानों में ड्यूटी अफसर इन्वेस्टिगेशन के हवाले हो गए। अब केमाड़ी में हेड मॉडलों को भी इन्वेस्टिगेशन के हवाले कर दिया गया है। अब ये हेड मॉडल जो है ये भी इन्वेस्टिगेशन एसआईओ के हवाले होंगे। अगर 100 आदमियों की नफरी है, उनकी डिप्लॉयमेंट है, तो वो एसआईओ के बोलने पे करेगा या एसएचओ के बोलने पे करेगा? तो ये एक सरजंग शुरू हो चुकी है। अब देखना यह है कि किस तरीके से काम होना चाहिए। अभी तक यही चीज डिसाइड नहीं हुई। आपने पुलिस के 8 डिस्ट्रिक्ट बना दिए, 8 डिस्ट्रिक्ट हैं हमारे पुलिस के, लेकिन जुडिशरी के 5 डिस्ट्रिक्ट हैं। अगर देखा जाए, डीजे कोलंगी, डीजे सिटी और डीजे केमाड़ी कोई है ही नहीं और अदलिया को एतमाद में नहीं लेते, डिस्ट्रिक्ट पे डिस्ट्रिक्ट बनाए जाते हैं। भाई अदलिया को भी एतमाद ले लो, उनके साथ भी कोऑर्डिनेशन कर लेना।
ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے کچھ ان کے ساتھ بھی کوئی چیز کر لیں، لیکن عدلیہ کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا۔ اب ملیر ڈسٹرکٹ ملیر ہے، اس کے آدھے تھانے ملیر میں ہیں، آدھے ایسٹ میں ہیں اور آدھے ساؤتھ میں۔ تو کس طریقے سے یہ معاملات، کس طریقے سے افسر کوآرڈینیشن کرے گا؟ ہمیں تو 100% نتائج چاہیے، بے شک 10% ہم وسائل دیتے رہیں، لیکن نتائج 100% چاہیے، یہ چیزیں حل نہیں ہوں گی۔ اب اگر اور بات کی جائے، پروپوزل کی بات کی جائے، پروپوزل جو دیا گیا ہے، تو اس پروپوزل کے حساب سے جو پروپوزل دیا گیا تھا اس میں یہ تجویز دی گئی ہے چیف سیکرٹری کو کہ 40 تھانے جو ہیں وہ کم کرنے۔ اب تھانوں کو ضم کرنے کی بات ہوتی ہے، 40 تھانے کم کرنے۔ اب یہ 40 تھانے کم کرنے کے لیے کراچی کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے، ایسٹ اور ویسٹ میں۔ اس میں ایڈیشنل آئی جی کراچی جس طرح سے ابھی ہے، اس کے بعد ایڈیشنل آئی جی 1 ہوگا اور 2 ہوگا۔ اس کے انڈر میں 4 ڈسٹرکٹ ہوں گے، ان ڈسٹرکٹ پہ 4 ڈی آئی جیز ہوں گے جو ڈسٹرکٹ انچارج ہوں گے، اور یہ 20 گریڈ کے ہوں گے۔ اچھا، یہ بھی تجویز دے دی گئی۔ پھر ڈی آئی جی کے انڈر میں 2 ٹاؤنز ہوں گے، اور اس میں ٹاؤن کی کمانڈ جو ہے وہ ایس ایس پیز کریں گے۔ تو یہ تمام چیزیں جو تجویز دی گئی ہے، اس تجویز سے کیا چیز سامنے آ رہی ہے؟ یہ آپ اتنے ڈی ایس پیز ہیں، اتنے ایس ایس پیز ہیں، ایس پیز ہیں، یہ کہاں کھپائیں گے آپ؟ یعنی پولیس پہ ایک نیا تجربہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور پولیس جو ہے وہ اپنے طور پہ پریشانی کا شکار ہے، ڈی مورلائز ہو رہی ہے۔ پولیس کو ڈی مورلائز کر دیں، ہیڈ مورل کو آپ نے تفتیش کے انڈر میں دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ ایس ایچ او کو ڈی ویلیو کرنے کی ایک اور کارروائی، اگر ڈکیتی مزاحمت پر کوئی بھی شخص زخمی ہوگا، اس کے لیے آپ نے ڈیوٹی افسر اور ہیڈ مورل تو آپ نے ویسے ہی تفتیش کے حوالے کر دیے، اب اس کے علاوہ اس کے لیے علیحدہ افسر آپ نے ڈسٹرکٹ میں تعینات کیا ہے جو کہ اس کی تفتیش کرے گا۔ تو وہ نہ ایس آئی او کے انڈر میں نہ ایس ایچ او کے انڈر میں، وہ ایک نیا اوپر سے آیا، یہ ایک نئی فلم شروع ہو چکی ہے۔ اب آپ کام کو پھیلاتے جا رہے ہیں، کام کو صحیح رکھیں، اتنا نہ پھیلائیں کہ آپ کے ایس ایچ اوز بھی پریشان ہو جائیں۔ پولیس ڈی مورلائز ہوتی جا رہی ہے۔ اب اس کو آپ حالات کو اگر صحیح کرنے کا طریقہ ہے تو سب سے پہلے میں ہمیشہ سے کہتا آ رہا ہوں، لوکل پولیس تھانوں کو مضبوط کریں۔ آپ تھانوں کو مضبوط کریں گے تو یہ تمام چیزیں ون ونڈو آپریشن ہونا چاہیے۔ اے وی ایل سی بھی آپ کے تھانے میں ہونی چاہیے، اے وی سی سی بھی تھانے میں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ایس ایچ او گندے ہیں تو آپ اپنے سیاسی آقاؤں کو چھوڑ دیں، اور سیاسی آقاؤں کو چھوڑ کے میرٹ پہ ایس ایچ او تعینات کریں۔ ماضی میں بھی ایسا ہوتا تھا نا، میرٹ پہ ایس ایچ او تعینات ہوتے تھے، اتنی سیاسی مداخلت نہیں تھی، وسائل بھی نہیں تھے، اس وسائل کم ہونے کے باوجود بھی ایس ایچ او آپ کو کارکردگی دکھاتا تھا، کرائم کی شرح کتنی کم ہوتی تھی، تمام چیزیں کم ہوتی تھی۔ لیکن پسند نہ پسند، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ پسند نہ پسند کے اوپر آپ تمام چیزیں کرتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو بیسک یونٹ جو ہے وہ تھانہ ہوتا ہے، آپ تھانوں کو کم کرتے جا رہے ہیں۔ پولیس رول کے مطابق اتنی نفری یہ ہوگی، یہ کس طریقے سے ریورس کریں گے؟ خیر، آپ نے تو ترمیم ہی نہیں کی، آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی پھر، لیکن جتنا چھوٹا یونٹ ہوگا اتنی کمانڈ اچھی ہوگی۔ شہر بڑھتا جا رہا ہے، تھانوں کو بڑھانا چاہیے۔ آپ کم کرنے پہ آ گئے، تھانوں کو کس طریقے سے کم کریں گے آپ؟ اور سب سے بڑی بات ہے، اگر آپ اچھی پولیس مانگتے ہیں تو اچھی پولیس کا تو حال احوالی جو ہے، یعنی پولیس اتنی ڈی مورلائز ہو گئی ہے، اتنا ڈی ویلیو ہو گئی ہے کہ ایس ایچ او کے ہاتھ سے آپ گندے ہیں نا تو نہ تعینات کریں، آپ خوش نہ کریں نا اپنے اوپر والوں کو۔ جو اچھے کام کرنے والے تھے انہیں دہشت گردوں نے مار دیا، جو اچھے کام کرنے والے تھے ادھر ادھر کی سنگن کر کے آپ نے ان کو جبری ریٹائر کر دیا، اور اب کچھ کام کرنے والے وہ بلیک لسٹوں کے حوالے ہو گئے، وہ بلیک کمپنیوں میں آ گئے۔ تو جو اچھا کام کرتا ہے اس کو کوئی رعایت بھی دینی چاہیے۔ اس ضمن میں ہم آپ کے ساتھ مزید بھی سنسنی خیز انکشافات کریں گے، کئی سنسنی خیز انکشافات ہیں جو ہم آپ کے ساتھ کریں گے۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔
Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔